السلام علیکم دوستو، میرا نام کیسر رونجا ہے اور میں آسان الفاظ میں عام لوگوں کو مصنوعی ذہانت، جنریٹو اے آئی یا آرٹیفیشل انٹیلیجنس سمجھاتا اور سکھاتا ہوں۔ ہم پچھلے 1.5 سال سے وانگ لیب آف انوویشن اور اردو اے آئی کی طرف سے عام لوگوں میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس یا مصنوعی ذہانت کی آگئی کے بارے میں کام کر رہے ہیں۔ کام ویڈیوز کی صورت میں، ہماری رورل انوویشن لیب میں ان پرسن سیشنز کی صورت میں، اور ہمارے سوشل میڈیا انگیجمنٹ کے ذریعے ہوتا آ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہم نے یہ کام کیا کہ ہم نے اب تک 3 گائیڈز پبلش کیے ہیں جو امیزون پہ بھی دستیاب ہیں، لیکن عام لوگوں کے لیے ہم نے ان کو PDF کی صورت میں مفت میں سب دوستوں کے لیے دستیاب کیا ہے۔ یہ گائیڈز آپ کو ایک بیسک انڈرسٹینڈنگ دیتے ہیں کہ آپ اے آئی سے کس طرح بات کر سکتے ہیں۔ ایک گائیڈ ChatGPT کے حوالے سے ہے، اور ایک جو گائیڈ ہے وہ ایک جنرل گائیڈ ہے کہ آپ کس طرح اے آئی سے بیسیکلی بات کر سکتے ہیں۔ اور جو تھرڈ ہمارا گائیڈ ہے وہ ہے کہ آپ کیسے میٹا اے آئی، جو آپ کے واٹس ایپ، انسٹاگرام اور فیس بک پہ موجود ہے، اس پہ جو ہے آپ اس کو استعمال میں لا کے وہاں پہ آپ اپنا کام کر سکتے ہیں یا میٹا اے آئی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو یہ تینوں گائیڈز چاہیے تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ آپ میسج کریں اور ہماری ٹیم آپ کو جو ہے وہ لنکس ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے آپ کو فوراً بھیج دے گی۔ پھر جو آپ کو ریلیونٹ گائیڈ لگے وہ آپ ڈاؤن لوڈ کر لیجیے گا۔ ایک دفعہ آپ یہ گائیڈ ڈاؤن لوڈ کر لیں گے اور اس سے آپ ہو کے گزریں گے، اس کے بعد میری جو اگلی ویڈیوز آئیں گی وہ آپ کو زیادہ سمجھ آئیں گی کہ اچھا یہ جب کیسر بھائی یہ کہہ رہے ہیں کہ پرومپٹ دینا ہے یا لکھنا اس طرح ہے تو اس کا مطلب کیا ہے۔ میں اس لیے بھی گائیڈ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم میں سے بہت سارے لوگ ویڈیو کی صورت میں دیکھنا چاہتے ہیں لیکن وہ اسکپ کر کے دیکھ لیتے ہیں، کسی کو ویڈیو میں آواز سمجھ نہیں آ رہی ہوتی، کوئی بہت ہی سلو لرنر ہے میری طرح تو اس کو پڑھ کے شاید بہتر سمجھ آئے۔ اس لیے ہم نے یہ گائیڈز بنائے ہیں اور اردو میں ہیں، آسان الفاظ میں ہیں، وہاں پہ ہم نے اسکرین شاٹس بھی لگائے ہوئے جہاں پہ آپ اسٹیپ بائی اسٹیپ دیکھ بھی سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو یہ گائیڈ چاہیے تو اس نمبر پہ میسج کیجیے، واٹس ایپ کیجیے، اور ہماری ٹیم آپ کو لنکس بھیج دے گی اور پھر ہم انشاءاللہ آگے مل کر آگے سیکھتے ہیں۔ تو اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ایک مرتبہ پھر، میرا نام کیسر رجا ہے اور میں آسان الفاظ میں عام لوگوں کو مصنوعی ذہانت سکھاتا ہوں۔